الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين والصلاة والسلام على من كان نبيا وآدم بين الماء والطين أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وَلَقَدْ كَتَبْنَا فِي الزَّبُورِ مِنْ بَعْدِ الذِّكْرِ أَنَّ الْأَرْضَ يَرِثُهَا عِبَادِيَ الصَّالِحُونَ آمنت بالله صدق الله مولانا العظيم وصدق رسوله النبي الكريم الأمين ونحن على ذلك لمن الشاهدين والشاكرين والحمد لله رب العالمين إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما الصلاة والسلام عليك يا سيدي يا رسول الله وعلى آلك وأصحابك يا سيدي يا حبيب الله الصلاة والسلام عليك يا سيدي يا رحمة للعالمين وعلى آلك وأصحابك يا سيدي يا خاتم النبيين تمہیں یارو مبارک ہو عمر ابن خطاب آیا تمہیں یارو مبارک ہو عمر ابن خطاب آیا خدا سے میں نے مانگا تھا خدا سے میں نے مانگا تھا دعاؤں کا جواب آیا تمہیں یارو عمر ابن خطاب آیا سن 6 نبوی نبوت کے 6 سال میں حضرت عمر بن خطاب رضی اللہ تعالیٰ عنہ تلوار ہاتھ میں لیے زید بن ارقم کے دروازے پر پہنچے سرکار کو اطلاع دی گئی کہ باہر عمر آیا ہے اور ہاتھ میں تلوار بھی ہے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا دروازہ کھول دو دروازہ کھول دو آج وہ عمر نہیں لگتا جو پہلے تھا آج تمہیں مبارک ہو اللہ نے اسلام کو عزت عطا فرما دی ہے سرکار نے انہیں مبارک دی ان صحابہ کو جو دار ارقم میں اس وقت موجود تھے. شاعر اس کی ترجمانی کر رہے. نبی پاک نے کیا فرمایا؟ تمہیں یارو
मुबारक हो उमर इब्न खत्ताब आया तुम्हें रो मुबारक हो उमर इब्न खत्ताब आया खुदा से मैंने मांगा था खुदा से मैंने मांगा था दुआओं का जवाब आया खुदा से मैंने मांगा था दुआओं का जवाब आया वो आया है तो आने दो बिछा दो पल के राहों में वो आया है तो आने दो बिछा दो पल के राहों में वो पहला सा नहीं लगता करो ना शक निगाहों में वो पहला सा नहीं लगता करो ना शक निगाहों में वो आया है ना जाने को आ गया है ना हुण वापस जान वास्ते वो आया है न जाने को खुदा का इंतखाब आया वो आया है न जाने को खुदा का इंतखाब क्योंकि दुआ में सरकार ने दो बंदे मांगे थे एक उमर बिन खत्ताब और दूसरा उमर बिन हशाम जिसका नाम अबू जहल भी था उसकी कुनियत या लक़ब जो भी था तो सरकार ने दो मांगे थे या अल्लाह जो तुझे पसंद है वो दे दे तो अल्लाह ने उमर को पसंद करके मुस्तफ़ा की बारगाह में भेजा है अल्लाह अकबर वो आया है न जाने को खुदा का बाया तुम्हें यारो मुबारक हो उमर इब्ने खत्ताब आया तुम्हें यारो मुबारक हो उमर इब्ने खत्ताब आया खुदा से मैंने मांगा था दुआओं का जवाब सरकार ने हज़रत उमर से एक बात पूछी शायर ने उसका तर्जुमा किया है वो क्या चीज़ है जो तुझको मेरी महफिल में लाई है कोई तो चीज़ होगी ना तू एवें ते नहीं आया एवें आना होंदा ते 6 साल पहले क्यों गुजर गए वो क्या चीज़ है जो तुझको मेरी महफिल में लाई है अचानक आज ये तब्दीली बताओ कैसे आई है अगो जवाब देता हज़रत उमर ने सुनी मैंने बहन से वो जो लेकर तू किताब आया सुनी मैंने बहन से वो जो लेकर तू किताब आया तुम्हें यारो
मुबारक हो उमर इब्न खत्ताब आया खुदा से मैंने मांगा था दुआओं का जवाब आया। फिर हज़रत उमर ने सरकार से एक बात की, उसका भी शायर ने तज़किरा किया है। वो क्या है कि मेरे इस्लाम लाने से ये छुप कर क्यों इबादत हो। वैसे उमर ने ये पूछा था, या रसूलल्लाह क्या आप हक पर नहीं हैं? फरमाया हक पर हूँ। क्या अल्लाह हक नहीं है? फरमाया हक है। क्या कुरान हक नहीं है? फरमाया हक है। फरमाया जब सारा कुछ हक है तो फिर ज़ैद बिन अरकम के घर में क्यों? जब है ये सारा कुछ हक हमारे पास है तो फिर ज़ैद बिन अरकम के घर में नहीं। आए चलें आज हरम में चलते हैं जी। अल्लाह अकबर। सरकार को जब लेकर निकले ना तो पहले हज़रत उमर थे, फिर पीछे सरकार थे, फिर पीछे अमीर हमज़ा थे और पीछे सारा लश्कर था। आगे ऐलान किया उन्होंने, भाई आ जाओ, जिसने दुनिया से अपना नाम कटवाना है आगे बढ़े, जिसने अपने बच्चे यतीम करवाने हैं आगे आ जाए, जिसने अपनी बेगमों को जनाब बेवा करवाना है वो आगे आ जाए। आज उमर इनके साथ खड़ा है, मैं देखूंगा कौन रोकता है इन्हें जी। ये रोब था, वहाँ से निकाल कर हज़रत उमर लाए। अल्लाह अकबर। तो ये पूछा आपने कि मेरे इस्लाम लाने से ये छुप कर क्यों इबादत हो। पढ़ेंगे आज काबा में वो रोके जिसको ताकत हो। मैं देखता हूँ केड़ा है। पढ़ेंगे आज काबा में वो रोके जिसको ताकत हो। उड़ा दूंगा मैं सर उसका, उड़ा दूंगा मैं सर उसका, कुफर का जो नवाब आया। उड़ा दूंगा मैं सर उसका, कुफर का जो नवाब आया। तुम्हें यारो आप संजीदा नहीं हैं। मुबारक रसूलुल्लाह ने दी, वसूल सहाबा ने की, और फिर अल्लाह ने नबी को मुबारक भेजी। फिर अल्लाह ने नबी को मुबारक भेजी। तो ये अल्लाह की भी सुन्नत है मुबारक देना, रसूलुल्लाह की भी सुन्नत है मुबारक देना, और सहाबा की सुन्नत है मुबारक वसूल करना। और आप इतने संजीदा बैठे हैं, पता नहीं मैं क्या बात कर बैठा हूँ। तुम्हें यारो हो उमर इब्ने खत्ताब आया। तुम्हें यारो के हो उमर इब्ने खत्ताब आया। खुदा से मैं मांगा था दुआओं का जवाब आया। तुम्हें यारो। अल्लाह करीम की हम्दो सना हुजूर नबी अकरम नूर मुजस्सम शफ़ी मुअज़्ज़म सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के दरबार रिसालत माब में हदिया दुरूद व सलाम अर्ज़ करने के बाद इंतहाई मुअज़्ज़ज़ व मुहतशम हाज़रीन व सामीन अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। मैंने कुरान मजीद बुरहान रशीद सूरह अंबिया की आयत नंबर 105 तिलावत करने का शर्फ हासिल किया है। दुआ फरमाए मेरा रब मेरी ज़ुबान पर कलिमात हक़ जारी फरमाए, हम सब को सुनकर समझकर उस पर अमल की तौफ़ीक़ अता फरमाए। नियत फरमा दीजिए जो कुछ हम सुनेंगे
انشاءاللہ عز و جل اس پہ عمل بھی کریں گے جی انشاءاللہ۔ ایویں بولیا کرو نا، بندہ پتہ لگے کہ بندہ بندے اچ بیٹھا ہے۔ کدے کدے تو مینوں لگتا ہے میں قبرستان آ گیا، میانی صاحب وہ بھی چلے۔ آیت کریمہ میں نے جو تلاوت کرنے کا شرف حاصل کیا ہے وہ وَلَقَدْ كَتَبْنَا، وَلَقَدْ اور تحقیق، کتبنا ہم نے لکھ دیا، وَلَقَدْ اور تحقیق، ہم اس کی خود تحقیق کر رہے ہیں کہ ہم نے لکھ دیا، فی الزبور، زبور کے اندر۔ زبور ایک کتاب ہے جو حضرت داؤد علیہ السلام پہ نازل ہوئی، اور یہ آسمان سے اترنے والی پہلی کتاب ہے۔ یہ آسمان سے اترنے والی پہلی میں لکھا ہے، ادھر آخری میں بھی یہ بات موجود ہے، پہلی میں تھا، آخری میں ہے، بیچ میں دو ہیں، ان دو میں بھی تھا، بس تذکرہ نہیں کیا، ایک اوپر سے بتا دیا اور ایک نیچے سے بتا دیا، باقی ہر کتاب میں ہم نے لکھ دیا۔ کیا لکھا ہے ہم نے جی؟ اللہ فرماتا ہے ہم نے لکھا، اور تحقیق اور تصدیق بھی ہم خود ہی کر رہے ہیں۔ کیا بھائی؟ من بعد ذکر، اپنے ذکر کے بعد۔ کہاں لکھا؟ جب ہم نے اپنا ذکر کیا، تورات میں، زبور میں، انجیل میں اور قرآن کریم میں، تو ہم نے جب اپنا ذکر کر لیا، اس کے بعد ہم نے لکھ دیا۔ کیا لکھا؟ ان الارض، کہ بے شک یہ جو زمین ہے، یرثھا، اس کے وارث ہیں، عبادی، میرے بندے، الصالحون، جو نیک ہوں گے۔ میری زمین کے وارث کون ہیں جی؟ جی کون ہوں گے میری زمین کے وارث؟ یہ کس نے لکھا؟ کہاں؟ نہیں جی، زبور میں، تورات میں اور انجیل میں لکھا اللہ کریم نے کہ کیا ہے؟ یہ جو زمین ہے اس کے وارث کون ہیں؟ میرے نیک اور صالح بندے ہیں، جو وہ اس کے کیا ہیں؟ وارث ہیں۔ اب اس کے اوپر جو مفسرین نے کلام کیا ہے وہ کیا ہے؟ اس کی تفسیر میں پہلے بتا دیتا ہوں، بعد میں اپنے مقصد پہ آتا ہوں۔ اس کی تفسیر میں دو قول ہیں۔ اس کی تفسیر میں پہلا جو قول ہے وہ ہے کہ زمین سے جنت کی زمین مراد ہے۔ یہ جو اللہ نے کہا کہ زمین کے وارث میرے نیک اور صالح بندے ہیں، پہلا قول یہ ہے کہ یہاں زمین سے مراد کون سی زمین ہے؟ جنت کی زمین ہے، اس کا وارث اللہ نے اپنے نیک اور صالح لوگوں کو بنایا ہے۔ بات سمجھ آ گئی؟ دوسرا جو قول ہے، جبکہ یہ جو زمین سے کہتے ہیں مراد ہے، مقدس سرزمین فلسطین مراد ہے۔ زمین سے کیا مراد ہے؟ فلسطین کی زمین مراد ہے۔ کون سی ہے؟ جسے اللہ تعالیٰ کی مدد سے امیر المؤمنین سیدنا عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے فتح کیا۔ اس زمین سے کیا مراد ہے؟ سرزمین فلسطین مراد ہے، جسے کس نے فتح کیا؟ حضرت عمر بن خطاب رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے فتح کر کے ریاست مدینہ میں شامل کیا۔ بعد کے ادوار میں مختلف حکومتوں کا اتار چڑھاؤ آتا رہا، یعنی کبھی یہ مسلمانوں کے قبضے میں رہی، کبھی عیسائیوں کے قبضے میں رہی، اور اب جو ہے اس کے اوپر کس کا قبضہ ہے؟ یہود کا قبضہ ہے، اور ان قریب میرا رب اسے دوبارہ مسلمانوں کے قبضے میں دے گا۔ جی تے اے پیپسیاں تے 7 اپ جی اسی پیندے رہے، پھر تے ہو گیا کم۔ جی اسی جے KFC تے ہور کیڑا ہے؟
मैकडोनल्ड खाते रहे, फिर काम हो गया। कुछ ना कुछ सानू आपे भी करनी चाहिए ना जी। ਤੇ ਜੋ ਅਸੀਂ ਕਰ ਸਕਦੇ ਹਾਂ ਕਮ ਸੇ ਕਮ ਉਹ ਤੇ ਕਰੀਏ ਨਾ। ਬਾਕੀ ਅੱਲਾ ਦੇ ਕੰਮ ਅੱਲਾ ਜਾਣੇ। ਜਿਨ੍ਹਾਂ ਨੂੰ ਕਰਨਾ ਚਾਹੀਦਾ ਹੈ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਖੁਦ ਕੀ ਸ਼ਰਮ ਆਉਣੀ ਚਾਹੀਦੀ ਹੈ ਕਿ ਉਹ ਕੰਮ ਕਰਨ। ਤੇ ਇਸ ਤੋਂ ਇਲਾਵਾ ਜੀ ਹੋਰ ਉਹ ਗੱਲ ਕਰਨੇ ਆ ਜਿਹੜੀ ਮੈਂ ਅੱਜ ਕਰਨੀ ਹੈ। ਇਹ ਮੈਂ ਸਿਰਫ ਤਫਸੀਰ ਦੱਸਣ ਵਾਸਤੇ, ਦੋ ਤਫਸੀਰਾਂ ਨੇ ਇਹਦੇ ਮੁਤਾਲਿਕ। ਪਹਿਲੀ ਕੀ ਹੈ کہ زمین سے مراد جنت کی زمین ہے جس کا اللہ نے اپنے نیک بندوں کو کیا بنایا ہے؟ وارث بنایا ہے، جس کا وارث اللہ نے اس قول کو رکھا پہلے نمبر پہ گیا ہے، لیکن زیادہ صحیح دوسرے قول کو کہا گیا ہے۔ زیادہ صحیح یہ جو دوسرا قول ہے کہ اس زمین سے کیا مراد ہے؟ سرزمین فلسطین مراد ہے۔ اور اس میں ایک تیسرا قول بھی ہے، وہ بھی سناؤں آپ کو۔ وہ یہ ہے کہ کل زمین جو اللہ نے بنائی ہے ساری کے وارث اللہ کے نیک بندے ہیں۔ جو بھی اللہ نے زمین بنائی ہے، جسے ہم کیا کہتے ہیں؟ زمین کہتے ہیں، اس کا وارث اللہ نے کسے بنایا ہے؟ نیک اور صالح بندے اس کے کیا ہیں؟ وارث ہیں۔ بات سمجھ آ گئی جی؟ اگلی بات ہے جی، آج کے خطبہ جمعۃ المبارک کو حضرت عمر رضی اللہ تعالی عنہ کی ذات کے ساتھ خاص کیا گیا ہے۔ اس کی وجہ ہے کہ آج 28 ذی الحج ہے اور آج ہی کے دن صبح کی نماز میں آپ کو خنجر مارا گیا۔ 28، 29 اور 30 تین دن آپ حیات رہے۔ یکم محرم الحرام کو آپ کی شہادت ہوئی۔ آج وہ دن ہے جس دن آپ کو خنجر مارے گئے۔ نماز کون سی تھی؟ صبح کی۔ جگہ کون سی تھی؟ مسجد نبوی شریف میں۔ آپ امامت کے مصلی پر کھڑے تھے جب آپ کو مارا گیا، نماز پڑھا رہے تھے جی۔ آج کے خطبہ جمعۃ المبارک کو حضرت عمر سے موسوم کرنے کی یہی وجہ ہے کہ آج 28 ذی الحج ہے، دن بھی وہی ہے، تو بات بھی انہی کی کرنی چاہیے۔ کیا خیال ہے جی؟ مراد رسول، ابھی میں نے آپ کو بتایا کہ رسول اللہ نے مانگا کس سے؟ بھئی ہر بندہ یہ مانگتا ہے اللہ مجھے ہدایت دے، اللہ مجھے ہدایت دے۔ عمر وہ ہے جس کی ہدایت کی دعا محمد الرسول اللہ مانگ رہے ہیں۔ ہر بندہ کہتا ہے جی میں اسلام لایا تو مجھے عزت ملی، میں مسلمان ہوا تو مجھے عزت ملی، لیکن عمر وہ ہے جس کے بارے میں نبی نے فرمایا اللہم اعز الاسلام بعمر بن الخطاب، اے اللہ عمر بن خطاب کے ذریعے میرے اسلام کو عزت عطا فرما۔ اور وہ عزت ملی اسلام کو، وہ عزت اسلام کو ملی۔ میں نے کہیں آپ کو بتایا تھا جب میں مصارف زکوٰۃ بیان کر رہا تھا تو نبی کریم کے زمانے میں، حضرت ابو بکر صدیق کے زمانے میں جو نیا نیا اسلام میں داخل ہوتا تھا اس بندے کو زکوٰۃ دی جاتی تھی، اس بندے کو زکوٰۃ دی جاتی تھی، اور اس کا نام قرآن پاک نے جو رکھا ہے وہ ہے مؤلفۃ قلوب۔ کیا ہے جی اس کا نام؟ مؤلفۃ قلوب۔ تالیف قلب کے لیے زکوٰۃ دی جاتی تھی تاکہ اس کا دل اسلام میں لگ جائے، وہ یہ دیکھے نا اسلام کا یہ والا چہرہ بھی دیکھے کہ یار مسلمان کیڑی چنگی قوم ہے، میں تے ایویں اسلام تو پجدا رہا ہاں، یہ تے پیسے بھی نال دیندے نے، تاکہ اس کا دل اسلام میں لگ جائے۔ اس وجہ سے اس بندے کو کیا دی جاتی تھی؟ یہ نبی کے زمانے میں بھی تھی، سیدنا صدیق اکبر کے زمانے میں بھی تھی، لیکن حضرت عمر فاروق کا زمانہ جب آیا آپ نے فرمایا بھی آج کے بعد مؤلفۃ قلوب کے لیے زکوٰۃ نہیں دی جائے گی، کسی کا دل رکھنے کے لیے زکوٰۃ نہیں دی جائے گی۔ اس وقت جو صحابہ تھے، جو مشیر تھے آپ کے، انہوں نے پوچھا جناب کیوں؟ فرمایا اس لیے جب انہوں نے کہا رسول نے دی صلی اللہ علیہ وسلم، جب رسول کے خلیفہ حضرت ابو بکر صدیق نے دی ہے تو آپ کون ہوتے ہیں بند کرنے والے؟
قرآن میں ان کا تذکرہ آ گیا اور فرمایا بیلیو بات یہ ہے جب اللہ کے رسول دیا کرتے تھے اس وقت اسلام کو بندوں کی ضرورت تھی، اس وقت اسلام کو بندوں کی ضرورت تھی۔ ابو بکر صدیق دیتے رہے تب بھی یہی مسئلہ تھا کہ اسلام کو لوگوں کی ضرورت تھی۔ اب آ گئی ہے اسلام کے پاس عزت، اب اللہ نے کیا دیا اسلام کو عزت، اب وہ اسلام میں ہے جسے اسلام کی ضرورت ہے۔ عمر نے بے نیاز کر دیا اسلام کو لوگوں سے، اب کوئی اپنی بھلائی چاہتا ہے تو اسلام میں آئے، وگرنہ اسلام نے عزت حاصل کر لی ہے۔ آج کے بعد پیسوں سے بندے نہیں خریدے جائیں گے جی، کسی کو زکوٰۃ دے کے اس کا دل اسلام میں نہیں لگایا جائے گا، جس کا دل مانے وہ آئے، جس کا دل مانے وہ اسلام قبول کرے، جو اپنی بہتری چاہتا ہے وہ اسلام قبول کرے، جو اپنے رب سے قریب ہونا چاہتا ہے وہ اسلام قبول کرے، وگرنہ یہ مت سمجھنا کہ آج کے بعد اسے زکوٰۃ دی جائے گی۔ اب اسلام کے پاس کیا آ گئی ہے؟ عزت آ گئی ہے، اسلام کو اب کسی کی ضرورت نہیں ہے، اب اسلام کے دامن میں بے شمار لوگ آ گئے ہیں۔ اب جس لوگوں کو ضرورت ہے تو وہ تشریف لا سکتے ہیں، اسلام کا دروازہ کھلا ہے، اسلام کا دروازہ، لیکن زکوٰۃ نہیں دی جائے گی، زکوٰۃ نہیں دی جائے گی، تو آپ نے یہ منع فرما دیا۔ تو یہ ہے جی مراد رسول، اور اسلام کو ان کی وجہ سے کیا ملی ہے؟ عزت ملی ہے۔ اور یہ بات تو غیر مسلموں نے لکھ کے رکھی ہوئی ہے نا کہ اگر حضرت عمر 10 سال مزید رہ جاتے تو پوری دنیا سے کفر کا خاتمہ ہو جانا تھا۔ 10 سال مزید، صرف 10 سال آپ نے لگائے، اور 10 سال اگر اور لگا لیتے تو پوری دنیا سے اسلام کا کفر کا کیا ہو جانا تھا؟ صفایا ہو جانا تھا، کفر ختم ہو جانا تھا، ہر جگہ پہ اسلام کا جھنڈا لہرا رہا ہونا تھا۔ اور احباب ذی وقار، میں اور آپ جس جگہ پہ بیٹھے ہیں اس کو کیا کہتے ہیں؟ اس کو لاہور کہتے ہیں۔ اس کو کیا کہتے ہیں؟ آپ کبھی لاہور کی ہسٹری پڑھیے، تاریخ جو لاہور کی لکھی گئی، آپ کو پتہ چلے گا کہ لاہور کی سرزمین پہ ایسے زمانے گزرے ہیں جب ایک بھی مسلمان نہیں تھا۔ اسی سرزمین لاہور پہ ایسے زمانے گزرے ہیں جب ایک بھی مسلمان نہیں تھا، اور آج بھائی آج کیا ہوا؟ آج آپ کو مسلمان ہی مسلمان نظر آئے گا۔ آپ جس گلی میں جائیں، جس محلے میں جائیں، آپ کو اکثریت میں یہ نہیں کہتا کہ کافر آپ کو نہیں ملیں گے، ملیں گے ضرور، لیکن وہ قلت میں ملیں گے، مسلمان ہر جگہ تمہیں کثرت میں ملیں گے۔ تو کوئی تو ہے جس نے آ کے اس کی کایا پلٹی ہے، ظاہری بات ہے کوئی تو ہے نا، کوئی تو آیا ہے یہاں جس نے آ کے ان لوگوں کو جو مندر کے گھنٹیاں کھڑکایا کرتے تھے، جو گائے کا پیشاب پیا کرتے تھے، جو اپنے ماتھے پہ تلک لگایا کرتے تھے اور اپنے آپ کو بڑا سمجھتے تھے، جہالت کی وجہ سے انہوں نے اپنے گھر کے اندر یہاں تک کہ بت خانے بنا رکھے تھے، ان لوگوں کے بت توڑا کر انہیں کعبے کی طرف جھکایا ہے۔ کوئی تو ہے جو آیا ہے۔ اللہ اکبر، یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، یا علی۔ بھئی خود بخود تو نہیں، حق چار یار، حق چار یار، کوئی تو آیا ہے نا جی۔ یہ جو کایا پلٹی ہے، آج آپ جس نہج پہ اس کو دیکھ رہے ہیں کہ ہر گلی میں، ہر کوچے میں، ہر بازار میں تمہیں مسلمان نظر آتا ہے، کوئی تو ہے، کوئی تو۔ میں علامہ اقبال سے پوچھوں؟ اللہ اکبر کبیرہ، جزاک اللہ خیرن فی الدنیا۔ چاچا میں اکثر تینوں کہنا تیری ٹائمنگ نہیں صحیح ہے، کام تیرا صحیح ہے، ٹائمنگ اپنی صحیح کر یار، مہربانی کر۔ اے ہن میں گل ہی بھول گئی، میں گل کی کرنی سی۔ حضرت علامہ اقبال رحمت اللہ علیہ نے دسیا جناب وہ کیڑا جنا ہے جڑا آیا تے لاہور دی کایا پلٹ گئی۔ جی اللہ اکبر۔ وہ فرمندن خاک پنجاب از دم او زندہ گشت۔ صرف لاہور نہیں کہا، آپ نے شعر میں کیا استعمال کیا؟ خاک پنجاب از دم او زندہ گشت۔ یہ جو پنجاب کی مٹی ہری بھری ہے نا،
اور اس کے اندر ہر موسم میں ہر فصل اگ آتی ہے. یہ مٹی ایسے نہیں ہے علی حجویری کے قدموں سے زندگی پا رہی ہے. اللہ اکبر کبیرہ. یہ مٹی کو جو زندگی ملی ہے، خاک پنجاب از دم او زندہ گشت. یہ نہ آتا تو پنجاب کی مٹی کوئی آسمان سے تھوڑی آئی تھی. یہ نہ ہوتا تو پنجاب کی مٹی کو جنت سے تھوڑی لائی گئی تھی. یہ تو مٹی ورگی مٹی تھی نا جی. یہ باقی جیسے جہان کی مٹی ہے یہ بھی کیا تھی؟ مٹی تھی. کیا وجہ ہے کہ جس موسم میں جو بھی فصل لگاؤ اگاتی ہے. اور کیا وجہ ہے کہ اس شہر میں جو بھی بندہ آ جائے وہ اسلام کو مانے بغیر واپس نہیں جاتا. بھئی کچھ تو ہوا ہے. تو وہ فرماتے ہیں خاک پنجاب از دم او زندہ گشت. پنجاب کی مٹی میں زندگی ڈالنے والی شخصیت کا نام علی حجویری ہے. پنجاب کی مٹی میں زندگی ڈالنے والی شخصیت کا نام کیا ہے؟ علی حجویری ہے. اگر یہ نہ آتے، یہاں تو ہندو اڑ کے دکھا رہا تھا نا جی. وہ اڑ کے دکھا رہا تھا. وہ اپنے جادو کے ذریعے سے جانوروں کے تھنوں میں خون بھی لا رہا تھا. جو نہیں دیتا تھا مجبور کر دیا جاتا تھا. یہاں تک تو دنیا پہنچ گئی تھی. اور جہالت آگے بڑھنی تھی، کم نہیں ہونی تھی. اگر اس کے آگے کسی نے باندھا ہے تو وہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم کا کوئی نہ کوئی غلام ہی تھا. آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا کوئی نہ کوئی غلام ہی تھا جس نے اس کے آگے باندھا ہے. وگرنہ آج کل تو جتنے سکالر آ رہے ہیں میں سارے بیچ میں کر رہا ہوں. بیچ میں پیر، بیچ میں مولوی، بیچ میں سارا کچھ. اب حضرت علی حجویری رحمۃ اللہ علیہ کی آپ تاریخ پڑھیں تو آپ کو پتہ چلے گا کہ آپ کے دسترخوان پہ کوئی فرق نہیں تھا. مسلمان بھی کھائے، ہندو بھی کھائے، یہودی بھی کھائے، سکھ بھی کھائے، عیسائی بھی. اونچی بولو بھئی کوئی فرق نہیں تھا. مسلمان بھی کھا سکتا ہے، کوئی مسئلہ نہیں ہے. پوچھا نہیں جاتا کسی سے کہ تو مسلمان ہے تو دسترخوان پہ بیٹھ ورنہ چلا جا. کسی سے نہیں پوچھا جاتا تیرا مذہب کیا ہے. کسی سے آج بھی نہیں پوچھا جاتا تیرا مسلک کیا ہے. کسی سے آج بھی نہیں پوچھا جاتا تو کہاں سے آیا ہے، کون ہے، کدھر کا رہنے والا ہے، یہاں کیوں آیا ہے. یہ نہیں پوچھا جاتا. وہ فرماتے ہیں اس زمانے میں بھی یہی تھا. جو آ گیا دسترخوان پہ وہ بھوکا نہیں اٹھا، کھا کے اٹھا. اور آج کل جتنے پیر مولوی میں بیچ میں ساروں کو رگڑا لگا رہا ہوں اور میں اپنے آپ کو بیچ میں رکھ کے، ایسا نہیں ہے کہ میں خود کو باہر نکال کے. وہ یہ ہے ہم جناب ہماری کیفیت یہ ہے اگر کوئی ہمارے مسلک کا بھی نہیں ہے تو ہم اسے سلام بھی. ناراض تو نہیں ہو گئے؟ بیٹھے ہو. ہمارے ہاں زکوٰۃ دی جاتی ہے نا جی. تو ہمارے مولوی صاحب تبلیغ یہ کرتے ہیں کہ سنی کہتا ہے سنی کے علاوہ کسی کو زکوٰۃ. میں اپنا نام پہلے لیا ہے تاکہ کوئی اگر کچھ کہنا چاہے تو مجھے کہے. ہمارے ہاں کیا کہا جاتا ہے؟ سنی کہتا ہے سنی کے علاوہ کسی کو زکوٰۃ نہ دی جائے. دیوبندی کہتا ہے دیوبندی کے علاوہ کسی کو زکوٰۃ نہ دی جائے. وہابی کہتے ہیں وہابی کے علاوہ کسی کو زکوٰۃ. اور اہل تشیع کہتے ہیں اہل تشیع کے علاوہ کسی کو. سارے سکالر ہوتے ہیں جو کہتے ہیں، سارے سکالر ہوتے ہیں. ہمارا اسلام تو یہ ہے جناب، ہمارا اسلام. بلکہ میں اہل سنت میں سے بہت سارے ٹوٹے جانتا ہوں جو جس پیر کا مرید ہو گیا وہ کہندا اس پیر دے مریداں تو علاوہ میں زکوٰۃ کتے نہیں دینی. جاؤ. یہ ٹکڑے کیوں کیے آپ نے؟ نبی پاک کے دسترخوان پہ عیسائی نہیں کھا کے گئے؟ بیٹھے ہو. نبی پاک کے دسترخوان پہ عیسائی کھا کے گئے کہ نہیں کھا کے گئے؟ اگر نہ کھلانا ہوتا. مجھے ایک بات یاد ہے، آپ سبحان اللہ کہیں میں آپ کو سناؤں. حضرت ابراہیم علیہ السلام کی سیرت میں لکھا ہے کہ آپ بغیر مہمان کے کھانا نہیں کھاتے تھے. بغیر مہمان کے. اور کھانا بھی ایسا نہیں کہ دال پکی ہے تو دال، ساگ پکی ہے تو ساگ، نہیں. ایک میں پورا جانور روسٹ کر کے رکھا جاتا تھا ایک کھانے میں. اور ہر قسم کے کھانے آپ کے دسترخوان پر موجود ہوتے کہ مہمان جو بھی کھانا چاہے. یہ تو قرآن پاک میں موجود ہے نا جی. 2 مہمان ہے تو آپ نے پورا بچڑا ذبح کیا اور اس کو روسٹ کیا جناب، بھون کے ان کے آگے رکھا ہے. قرآن بتا رہا ہے کہ بھون کے اس کے. اور مہمان ایسے تھے کہ انہوں نے کھایا ہی نہ.
आप परेशान हो गए, यार जी मेहमान भी हैं ने, खांदे भी नहीं, मेरा रिस्क माशाल्लाह हलाल है, अल्लाह ताला ने मैनू दिता है, मेहनत करके कमाया है, फिर क्यों नहीं खा रहे? कुरान कहता उन्होंने पूछा जनाब क्यों नहीं खाते? उन्होंने कहा असी खांदे नहीं हाँ, असी फरिश्ते हैं, असी खाण तो पाक हाँ। जी इंसानी शक्ल में आए थे, वो किस शक्ल में आए थे? इंसानी शक्ल में आए थे। तो उन्होंने कहा जी हम खाते नहीं हैं। फिर आप भी इंतज़ार किया। तो आपकी सीरत में ये बात मौजूद है कि बग़ैर मेहमान के आप खाना, चाहे शाम का हो चाहे सुबह का खाना हो, दोपहर वाला तो हमने खुद बनाया है ना जी। पहले दो ही खाने होंगे सन, सुबह और शाम के, और वही लोग सेहतमंद भी होते थे। हमारी तो टाइमिंग ही कोई नहीं है, जिस टाइम आन दो बस, हैं जी, जो भी मर्जी टाइम है जनाब। खोखे ते गए बोतल पी लेनी है, जूस कार्नर ते गए उतों जूस लै लेना जनाब। कोई मटका मिर्ची वाला आ गया तो वो मटका मिर्ची लै लेनी है, कोई सोडे वाला आ गया तो सोडा, पठान आ गया तो चाह मंगा ली जनाब। ऐसे है कि नहीं जी? दिल किता समोसे ले आओ जी, पकौड़े ले आओ जी, फलानी शै ले आओ जी, ढमकानी शै ले आओ जी, कोई टाइम नहीं है साडा खाण दा। तो फिर की होया? खा पी के मोर साहब दुआ करिया जे तबीयत बड़ी खराब है, हैं जी। तो खाने का टाइम सही नहीं करना, दुआ से ही तबीयत सही करवाना चाहते हैं ये बस। तो यही पहले कितने खाने होते थे? सिर्फ दो ही खाने होते थे, एक सुबह का और एक शाम का। मेरे मुस्तफ़ा करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया सुबह उठ के नाश्ता लाजमी किया करो। उठ के फरमाया क्या? हाँ, ये सुबह उस वक़्त उठते थे नमाज के वक़्त, नमाज पढ़ते थे, नमाज के फ़ौरन बाद नाश्ता कर लेते थे। और क्यों करते थे? आज साइंस रिसर्च करती है, वो कहती है जनाब सुबह 6 से 7 बजे के दरमियान ये जो मैदे के अंदर जितने भी तेज़ाब होते हैं, मालिक्यूल्स होते हैं जो खुराक को हज़म करते हैं, ये रिलीज़ होते हैं 1 घंटे के लिए। कितने के लिए? आज साइंस ने रिसर्च की है। भाई क्यों कहा नबी ने कि सुबह सुबह खा लिया करो? वजह तो कोई होगी ना। तो साइंस कहती है जनाब 1 घंटा ऐसा आता है सुबह जब बंदा उठता है, उठने के बाद 6 से 7 के दरमियान 1 घंटे के लिए जिस्म के अंदर जितने भी खुराक हजम करने वाले मालिक्यूल हैं ये क्या होते हैं? रिलीज होते हैं। जो भी खुराक होती है उसे क्या कर देते हैं? लक्केड़ होवे या सारी चीज़ें हजम कर देती हैं। आज साइंस ने बताया हमें, मगर हम फिर ना साइंस की मानते हैं ना मुस्तफ़ा करीम की मानते हैं। हमने उठना ही 1 बजे, हमने नाराज तो नहीं हो गए? यानी हज़रत उमर दा टॉपिक सी ते मैं लाहौरियां नूं फड़ लिया। तुसीं कहोगे यार किहो जिहा मौलवी लिआंदा है इत्थे, साडे खाने ते पाबंदी लाई जा रही है। नहीं, खाने ते पाबंदी नहीं है, टाइमिंग अपनी सही करें। खाने पे पाबंदी, आपका जितना दिल करता है आप खाएं। हुक्मा बताते हैं ना जी कि सुबह का नाश्ता बादशाहों वाला होना चाहिए। नाश्ता कैसा होना चाहिए? हाँ जी, ये तिब के जो पहले हकीम होते थे, आजकल तो डॉक्टर आ गए ना, बगैर टीके सिरिंज के बात ही नहीं करते। पहले क्या होते थे? हकीम होते थे जो यहाँ हाथ रखते थे, बता देते थे इसका जिगर ख़राब है, इसके फेफड़े कमज़ोर हैं, इसके जनाब गुर्दे में ये मसला है, इसकी अंतड़ियों में ये मसला है, इसकी हड्डियों में ये मसला है, इसके खून में ये मसला है, इसके पानी में ये मसला है। वो कौन बताते थे? कहाँ से आती थी वो हिकमत? ज़ाहिरी बात है वो भी तो कहीं से पढ़ के करते थे ना, बग़ैर पढ़ा लिखा तो नहीं कर सकता। वो बात एक ही थी कि वो रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का इल्म पढ़ के करते थे। और अज दा डॉक्टर अंग्रेज़ां कोल पढ़ के आंदा है। जेड़ा रसूलुल्लाह दा इल्म पढ़ के आंदा सी, वो शक्ल देख के, अखां देख के दस दिंदा सी इस बंदे नूं ए बीमारी दे, इहदा ये इलाज जे जी। नबी करीम दे इल्म च कितनी बरकत सी, वो सिर्फ दस दिंदा सी देख के कि इहदा ये बीमारी है, इहदा ये इलाज है, तो ये इहदा परहेज है। ठीक है जी, वो इतने ही बताता था। तो जेड़ा अंग्रेज़ कोल पढ़ के वो कहंदा जदों तिकर चीरां फाड़ांगा नहीं, ये नहीं सही हो सकता है जी। उत्तों लैके थले तिकर सारा इनू खोल के रखना पैना, तां ये सही होना है। ए जे बस नुकसान। नबी करीम के रास्ते पे चलना कितना आसान था। हमने हर चीज़ छोड़ दी है। हमने अंग्रेज़ के लंडे की चीज़ें ले लेके क्या की हैं? नाराज़ नहीं होना, लिबास की बात नहीं कर रहा मैं हर चीज़ की बात कर रहा हूँ। 76 साल में पाकिस्तान ने कोई एक ऐसी चीज़ भी नहीं बनाई जिसके ऊपर हम फ़ख्र कर सकें।
बस फिर जो भी लिया कभी किसी से मंगवा रहे हैं। आज अब हमने कहा ना जी बाइकाट करें इसराइल का, तो हमें पता चला हमारे पास तो बिस्किट ही नहीं है, हमारे पास बिस्किट ही नहीं है, हमारे पास पीने के लिए कोल्ड ड्रिंक ही नहीं है, हमारे पास पानी नहीं है, छोड़ें और पानी हमारे पास वाफिर है। आप सुनते होंगे हर साल बंदे सैलाब की नज़र हो जाते हैं, पूरी दुनिया में जनाब सैलाब ने तबाही मचा दी होती है, लेकिन अफसोस कि हम नेस्ले का पानी लेकर पी रहे हैं। कैसी गुलामी है, वो तो होना है। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने 14 सदियाँ पहले बता दिया था कि एक ज़माना आएगा लोग छने हुए पानी पिएंगे। कौन से? छने हुए पानी। उस वक्त हदीस के अल्फाज है छने हुए पानी। वो आज प्लांट पे गुजर के आता है जनाब, वो प्योर होके आता है जनाब, वो वाटर फिल्ट्रेशन प्लांट लगे हैं, हर तरह के पानी पिएंगे, मगर मेरे मुस्तफ़ा ने फरमाया बीमारियां ऐसी होंगी जिनका इलाज ही कोई नहीं होगा। लोगों ने नाम ही कभी नहीं सुने होंगे, ऐसी ऐसी बीमारियां आ जाएंगी। हैं कि नहीं है? पानी कैसा पी रहे हैं? पानी वो पीना है जनाब जेड़ा डॉक्टर लिख के देगा। अल्लाह अकबर। नबी के ज़माने में कौन से डॉक्टर थे, कौन सा लिख के देते थे? वहाँ उस ज़माने में तो ये पानी भी नहीं मौजूद था जो आज हम ज़मीन से निकाल के साफ़ पीते हैं। बारिश का पानी स्टोर किया जाता और पिया जाता था, फिर भी बीमारी किसी को नहीं लगती। नबी करीम के तरीके पे चलने की ये बरकत है। वो एक हकीम आया था ना जी, वो रसूलुल्लाह दा कलमा पढ़ बैठा थे, उन्होंने शौक चढ़िया जनाब नबी दी ज़ियारत करिए। वो ते हकीम सी यमन च की सी हकीम सी, ओदी दुकान से हिकमत का काम करता सी। उन्हें क्या यार करनी हिकमत ही है ना, ए 2-4 ही डब्बे ने चुक के उत्थे ही चलने आ, इलाज ही करी जावांगे नाले दिल भी राजी करी जावांगे। हैं जी, सुबह शाम दोपहर 5 नमाज़ां सरकार दे पीछे पढ़ांगे, ज़ियारतां भी करांगे, तो दुकान भी उत्थे खोलांगे जनाब, कारोबार भी उत्थे ही जाके करांगे। वो 3 साल रहा, कितने? 3 साल रहा, और 3 साल के बाद आके सरकार को कहता है या रसूलल्लाह इजाज़त दीजिए मैं यमन वापस जाना चाहता हूँ। मैं तो सरकार ने पूछा तू तो ये नियत करके नहीं आया था वहीं रहेंगे? ज़ाहिर गल है मैं तो नहीं सी अज दा मौलवी, होते नबी पाक सन ना, उन्हां दे उत्ते ते नियत दा हाल भी पता हुंदा है। ते आला हजरत ने ते वड्डी गल लिखी, आप फरमांदे ने उदों तक सरकार दा ना कोई लै ही नहीं सकदा जदों तक सरकार दी इजाजत ना मिल जावे। जिस बंदे ने नबी पाक दा जिक्र करना है, ओदा जिक्र पहले मुस्तफा दी बारगाह च होएगा, उस दे बाद वो जिक्र कर सकता है। ये भी आपको पता होना चाहिए। तो नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने पूछा भाई तू तो ये नहीं करके आया सी, तेरी नीयत की सी? ए नीयत सी कि उत्थे रवांगे, तो साल 3 गुजरे ने, तू कहना मैं वापस जाना है। तो अर्ज करदा सोनिया मैं हकीम सा, अपना सारा साजो सामान लैके आया थे, 3 साल रहा, कोई एक बंदा भी बीमार नहीं आया। हुण ते फाके आ गए ने, हुण की आ गए ने? मुहब्बत खत्म नहीं हुई, मुहब्बत खत्म नहीं हुई, पर मसला ये वे कि फाके आ गए ने। मैं मेरे बच्चे ने पीछे, मैं तो सोचा सी उन्होंने भेजदा रहांगा, पर इत्थे कुछ बनिया ही नहीं। तो सरकार ने फरमाया पुछ लैने इन्हां कोलों, इन्हां कोलों पुछ लैने आ। अगे जिहड़ी गल लिखी है ना वो बड़ी डाडी है, जे कर लवो ते। नबी पाक ने पूछया सहाबा कोलों, हाँ भी तुहाडे चों कोई बीमार क्यों नहीं हुंदा? तुहाडे चों कोई बीमार क्यों नहीं होता? उस सहाबा ने आगे जो बात की ना, वो बात ये थी, या रसूलल्लाह हमने कभी पेट भर के खाना खाया ही नहीं है, हमने कभी पेट भर के खाना खाया ही नहीं है। तो साडा मसला की है? साडा जदों तिकर इत्थे तिकर ना आ जाए असी छड्डिया ही कोई नहीं है। असी ये रसूल करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने नहीं फरमाया था कि खाना हम जब भी खाओ भूख रख के छोड़ दो, अभी भूख हो थोड़ी सी खाना छोड़ दो। हमने अमल नहीं किया, सिर्फ सुना है, इधर से सुना इधर से टपा दिया और खाते रहे खाते रहे खाते रहे। फिर नतीजा ये निकला गुर्दे भी गए, फेफड़े भी गए, जिगर में भी कैंसर चंबड़ गया जनाब, शुगर भी सानू हो गया, ब्लड प्रेशर भी। वो ज़ाहिर बात है जब आप एक चीज़ पर कैपेसिटी से ज़्यादा लोड डालोगे उसने कहीं ना कहीं से तो ठाका करना है, ऐसा है कि नहीं है जी?
اور جن لوگوں کا معدہ خراب رہتا ہے رمضان میں وہ سیٹ رہتے ہیں، رمضان المبارک میں وہ سیٹ رہتے ہیں اگر وہ روزے رکھیں تو۔ جن کا معدہ خراب ہے، جن کو معدے کے پرابلمز ہیں، وجہ کیا ہے کہ رمضان میں وہ کھاتے نہیں ہیں، معدہ ریسٹ میں آ جاتا ہے، سکون ہوتا ہے۔ جیسے ہی رمضان جاتا ہے وہی پیٹ پھاڑ کے بیٹھے، مجھ سے اتنے بھی درد ہو رہی ہے، ادھر بھی، اتنے گڑوں گڑوں بھی ہوندی ہے۔ گل سمجھ آئی؟ کامیابی کس چیز میں ہے؟ نبی کی سنت میں۔ کامیابی کس چیز میں ہے؟ اب یہ باتیں میں نے اتنی کر لی، آخری بات میری سنیں۔ یہ میں اس لیے بتا رہا ہوں کہ حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالی عنہ، آپ جب بیت المقدس فتح کرنے کے لیے آئے نا، وہ جو پادری تھا انہوں نے کہا جی ہم نے اپنی کتاب میں پڑھا ہے فلاں بندہ ہوگا، اس کا ایسا قد ہوگا، ایسی اس کی شکل ہوگی، ایسا اس کا لباس ہوگا، اس کیفیت میں وہ آئے گا۔ اور حضرت ابو عبیدہ بن جراح کو اس نے کہا تو 20 سال بھی لگا رہے تو تیرے سے ہم فتح ہونے والے نہیں ہیں، ہاں ساڑھی کتاب وچ لکھے وہ بندہ آ جائے گا تے فتح ہو جائے گی، بلکہ اسی بغیر لڑے ہتھیار ہی سیٹ دیاں گے اگر انہوں ویکھ لیں گے تے۔ جی جدوں آگے حضرت عمر آپ دی فوج نے استقبال کیتا، آگے جا کے ابو عبیدہ بن جراح آکھیا یا رسول اللہ اے نہیں عیسائی انہاں کول پیسے زیادہ نے، مال و دولت انہاں کول واہ ہے، تے اے ذرا اچے لیول نو پسند کردے نے، تہاڈی قمیض اُتے 14 ٹانکے لگے ہوئے نے، جُتی ہووے تسی جنوں کھجور دے پتیاں نال سی کے پایا ہویا ہے، تے تسی انج کرو مہربانی کرو، اے ساڈی عزت دا سوال ہے، غیر ملک کے چائے ہوئی ہیں غیراں دے سامنے، اج اسلام دی عزت دکھان دا وقت آیا ہے، اے نواں لباس ہے شام دا بنیا ہویا ہے، اے زیب تن کرو، جُتا بھی نواں پاؤ، تے پھر اج اٹھ تو تھلے اتارو، اج تانوں ترکی گھوڑا دینے آ، اج تانوں ترکی گھوڑا دینے کیونکہ دشمن نال جانا ہے نا، روب پورا ہونا چاہیے ہے، دبدبا پورا ہونا چاہیے ہے، تے ترکی گھوڑے تے بٹھا دیتا گیا، سفید لباس پوا دیتا گیا، نواں جوتا حضرت عمر دے پیر مبارک پوایا گیا، نواں آپ دے سر مبارک ہوتے امامہ شریف ٹکایا گیا، حضرت عمر پا کے جدوں 2 قدم چلے تے رو کے تھلے اترے، 2 قدم چلے تے رو کے تھلے اترے تے ایک گل کیتی ہے، بس وہ گل دسنی ہے تے اپنی گل پوری ہو گئی ہے۔ وہ گل کی کیتی ہے آپ نے؟ اللہ اکبر کبیرہ، یہ ہے حضرات محترم اسلام، یہ ہے اسلام۔ اسلام اس چیز کا نام ہے جس کو حضرت عمر نے بیان فرمایا ہے۔ آپ نے فرمایا بھئی قیمتی گھوڑے تو جدوں اٹھ کے کھڑے ہوئے نا تو فوراً فرمایا میرا لباس مجھے واپس کیا جائے، میرا لباس وہ جو میں مدینے سے پہن کے آیا ہوں وہ واپس کیا جائے۔ آپ نے لباس تبدیل کیا، فرمایا گھوڑا لے جاؤ میرا اٹھ ہی لے آؤ، لباس بھی اپنا پانا ہے، سواری بھی اپنی لینی ہے۔ تو انہاں پوچھیا جناب کی مسئلہ ہے، غیریں چ جا رہے ہیں، کو خدا دا خوف کرو، اس لباس نال جاؤ گے دیکھن گے تے کی کہن گے دنیا۔ اگے جڑی گل انہوں نے کیتی ہے میں آج وہی گل سنانی ہے تانوں۔ وہ فرماندے نے انی سمعت رسول اللہ، حضرت عمر پاک نے جواب دیتا میں اللہ دے رسول کول سنے ہے، میں اللہ دے رسول کول سن دے بیٹھے ہو، میں اللہ دے رسول کو سنے یقول لا يدخل الجنت من فی قلب مثقال ذرۃ من الکبر، کہ جدے دل وچ رتی دے برابر بھی رائی دے برابر بھی تکبر آ گیا اللہ انہوں جنت وچ داخل نہیں ہون دے گا۔ جدے دل وچ رائی دے دانے دے برابر بھی تکبر آ گیا اللہ اس بندے نو جنت وچ اونچی بولو، تھوڑا ہور اونچی بولو۔ اسی پتر دی شادی ہوتے کروڑ روپیہ لا کے فخر کرنے ہیں جی میں جتنا دی کیتی ہے میری پوری برادری جداں دی کوئی نہیں کر سکتا، بیٹھے ہو کہ نہیں؟ منگنی ہوتے جناب کروڑوں روپیہ خرچ کر کے اسی کہنے ہیں جو جی منگنی میں کیتی ہے میرے مقابلے میری پوری برادری نہیں آ سکتی۔ بچی دی شادی کرن لگیاں جناب اینے تولے سیور دیتا میں، اینی انہوں نال گڈیاں دیتیاں، اینی انہوں نال جناب کوٹھیاں دے دیتیاں، میرے ورگا کوئی نہیں ہوئے گا، میری برادری اچھا لکھاں کوشش کر رہے میرے تو تھلے رہن گے، ہے ایسا کہ نہیں ہے؟ انہوں نے اے حدیث سناؤ، دسو انہوں نے جا کے کہ لا يدخل الجنت من مثقال ذرۃ
मिनल किब्र, जिसके दिल में जर्रा बराबर भी तकब्बुर आ गया, अल्लाह उस बंदे को जन्नत में दाखिल नहीं फरमाएगा। वलकद कादा अन युहलिकनी सौबुकुमुल अबयद, ਉਹ ਇਹ ਜਿਹੜੇ ਚਿੱਟੇ ਕੱਪੜੇ ਤੁਸੀਂ ਮੈਨੂੰ ਪਵਾ ਦਿੱਤੇ ਨੇ, ਮੈਂ ਤੇ ਹੁਣੇ ਹਲਾਕ ਹੁੰਦਾ ਬੱਚਿਆਂ। ਕੀ ਹੋਇਆ? ਮੈਂ ਹੁਣੇ ਹਲਾਕ ਹੁੰਦਾ ਬਚ ਗਿਆ ਵਾਂ। ਵਬਿਜ਼ੂਨकुमुल ਮੁਹਲਿਜ, ਅੱਲਾਹੁ ਅਕਬਰ। ਮੈਨੂੰ ਆਪਣੇ ਦਿਲ ਚੋਂ ਤਕੱਬੁਰ ਦੀ ਬੂ ਆਣ ਲੱਗੀ ਸੀ। ਕੀ ਆਣ ਲੱਗੀ ਸੀ? ਮੈਨੂੰ ਆਪਣੇ ਦਿਲ ਚੋਂ, ਹਾਲਾਂਕਿ ਮੈਂ ਕੁਛ ਬੋਲਿਆ ਨਹੀਂ ਆ, ਆਪਣੇ ਦਿਲ ਚੋਂ ਕੀ ਆਣ ਲੱਗੀ ਸੀ? ਤਕੱਬੁਰ ਦੀ ਬੂ ਆਣ ਲੱਗੀ ਸੀ। ਇਹ ਵੱਧ ਜਾਂਦੀ ਤੇ ਮੈਂ ਤੇ ਗਿਆ ਸੀ, ਇਹ ਵੱਧ ਜਾਂਦੀ ਤੇ ਦਿਲ ਚੋਂ ਨਿਕਲ ਕੇ ਜ਼ੁਬਾਨ ਤੇ ਆ ਜਾਂਦੀ, ਸੋਚ ਉਤੇ ਸਵਾਰ ਹੋ ਜਾਂਦੀ ਤੇ ਮੈਂ ਤੇ ਹਲਾਕ ਹੋ ਗਿਆ ਸੀ ਨਾ। ਤੁਸੀਂ ਤੇ ਮੈਨੂੰ ਮਰਵਾ ਦਿੱਤਾ ਸੀ। ਅਗਲੀ ਗੱਲ ਜਿਹੜੀ ਆਪਨੇ ਕੀਤੀ ਉਹ ਕਮਾਲ ਦੀ ਹੈ, ਸੁਣਾ ਦਿਆਂ। ਅਗਲੀ ਗੱਲ ਆਪਨੇ ਫਰਮਾਈ, ਭਾਈ ਗੱਲ ਇਹ ਵੇ, ਉਮਰ ਪਹਿਲੇ ਵੀ ਇੱਥੇ ਹੀ ਰਹਿੰਦਾ ਸੀ। उमर पहले भी इसी ज़मीन पे रहता था। एक ज़माना ऐसा था जब मेरे बाप के 10 ऊँट थे, वो मुझे चराने के लिए देता था। एक को पकड़ता था, दूसरा भाग जाता था, दूसरे को पकड़ता, तीसरा भाग जाता था। उमर को हर रोज़ सुबह शाम बाप से मार पड़ती थी, गालियाँ पड़ती थी, इज़्ज़त कोई नहीं थी, हर गली में रुसवाई होती थी। इस्लाम ने उमर को इज़्ज़त अता फरमाई है। किसने? इस्लाम ने उमर को इज्जत अता फरमाई है। रह गया तुहाडे कपड़ियां दा मसला, कपड़े च इज्जत तुहानू किन्ने क्या लभो? नहीं समझ आई? ओ भाई जे कपड़ों में इज्जत होती तो नबी पाक अपनी वसीयत में ये ना लिखते कि मुझे इसी लिबास में दफनाया जाए जो मेरे जिस्म पर मौजूद है। अगर कपड़ों में इज्जत होती तो रसूलुल्लाह इज्जत में हमसे क्या थे? बड़े थे। वो फरमा देते कि मुझे मेरे लिए क्या किया जाए? नए कफन का इंतज़ाम किया जाए। और हो जाना था, हो जाना था कि नहीं? आपने अपनी वसीयत में ये क्यों लिखा कि मुझे इसी लिबास में क्या दिया जाए? सहाबा ने आख्या या रसूलल्लाह नवा कपड़ा क्यों नहीं? फरमाया नवे दी लोड़ उन्हां नूं है जिहड़े पीछे बैठे ने। कबरां ते चादरां भज भज के चलाण वाले हो। 45 चादरां उत्थे पईयां होंदियां ने, होर तुसीं जाके 46 भी उत्थे ही रख आए हो। ऐ ते नबी पाक ने आख्या ही नहीं है। नाराज तो नहीं हो गए? नहीं, कोई हो भी जावे तो खैर है, कोई मसला नहीं है। गल तो आपां हक दी करनी है, उहदा तो कोई मसला ही नहीं। हज़रत उमर ने की दस्या? इज्जत कपड़ों से नहीं, इज्जत इमामे से नहीं, इज्जत सवारी से नहीं, इज्जत जूतों में नहीं। इज्जत किस चीज़ में है? इस्लाम में है। तुम इस्लाम को मान लो। इस्लाम इज्जत कैसे देता है? अमाना दा पुत्र होवे, अटक के चो उठिया होवे, कोई जानदा भी ना होवे, पूरा मीनारे पाकिस्तान भरा देवे रब। नहीं समझ आई तुहानू? अल्लाह अकबर। एक मिनट, वक्त ख़त्म हो गया। ख़त्म नबुव्वत, जिंदाबाद जिंदाबाद। वक्त ख़त्म हो गया। मैं माजरत चाहता हूँ, आपके जज्बात को मैं सलाम पेश करता हूँ। अल्लाह आपके इन जज्बात को सलामत रखे। तो भाई कितने लोग हैं जो बाहर से आते हैं पाकिस्तान, लाहौर में पढ़ने के लिए? कभी कोई मरा है जिसका इतना बड़ा जनाजा हुआ हो? और बाबा आदा हुंदा सी, इस्लाम किसी दा कर्ज नहीं रखता। इस्लाम कदे किसी दी कंड नहीं लगन दिंदा। 14 सदियां बाद असी वेखिया कोई बंदा इस्लाम नाल खड़ा हो जाए तो इस्लाम कंड नहीं लगन दिंदा। उन्हां कोल पुछया जनाब तुसी कित्थों सिक्ख्या? कहंदे उमर कोल सिक्ख्या। कित्थों सिक्ख्या? उमर कोल सिक्ख्या। जी उमर दी कंड इस्लाम ने नहीं लगन दी तो साडी क्यों लगन देगा? भाई बात समझ आइए। पनाह चाहते हैं तो पनाह कहाँ मिलेगी? ऊंची बोलो। हाँ, मैं इस्लाम की बात कर रहा हूँ, मौलवी की बात नहीं कर रहा। ये बात आप ज़हन नशीं रखिए। हमारा मसला एक और बनता जा रहा है। अगर मुझे मौलवी से क्या है इख्तिलाफ है तो मैं मौलवी से इख्तिलाफ की बजाय इस्लाम को बुरा भला कहना शुरू कर देता हूँ। ये हमारी नफ्सियात में डाला जा रहा है आहिस्ता आहिस्ता। ये जहर घोल घोल के हमारे दिमागों में फैलाया जा रहा है। हमारी नई नस्ल जो स्कूल कॉलेज में जाती है उनको ये पढ़ाया जा रहा है यहाँ तक भाई गलती मौलवी ने की है, उसका जिम्मेदार कौन है? मौलवी। मैंने गलती की है ना, वो गलती किसकी है? मेरी गलती इस्लाम के दामन में न डाली जाए। मेरी गलती
اسلام کے دامن میں نہ ڈالی جائے. میری غلطی میری ہے, مجھے جو مرضی سزا دو, پر اسلام کو کچھ نہیں کہنا. ہمارا یہ المیہ بنتا جا رہا ہے, ہماری نئی نسل کو تباہ و برباد کیا جا رہا ہے. بھئی ایک مولوی اگر غلطی کرتا ہے نا, وہ کہتے ہیں اے لکھو جی اے اسلام دے وڈے منانا لے کی کہندے نے, سارے میڈیا پہ نشر کیا جاتا ہے نا جی, یہی بتایا جاتا ہے یہ لو جی اسلام کے پیشوا, یہ لو جی تمہارا امام, یہ لو جی تمہارا فلانا, یہ لو تمہارا ٹھمکانا. بھئی مجھے کہو نا پھانسی پہ چڑھا دو, کوئی مسئلہ نہیں ہے, اسلام کا چہرہ تو صاف رہنے دو جی. میں ویسا ہی مسلمان ہوں جیسے آپ مسلمان ہیں, غلطی آپ سے بھی ہو سکتی ہے, غلطی مجھ سے بھی ہو سکتی ہے, تو میری غلطی میری ہے. مجھے اسلام نے نہیں کہا یہ غلطی کر, اسلام نے تو مجھے ہر قدم پہ روکا ہے کہ غلطی سے باز آ جا. اللہ کریم سے دعا ہے اللہ تعالیٰ مجھے اور آپ کو عمل کی. 1 منٹ مجھے چاہیے آپ کا. یہ مسجد جو ہم بنا رہے ہیں آپ کو پتہ ہے بن رہی ہے مسجد. ویسے اہل لاہور سے مجھے یہی گلہ ہے کہ جب ہم ابتدا کرنے لگے تو سب نے کہا تھا ہم تمہارے قدم بڑھاؤ, ہم تمہارے, تو سانو اگے دھکا دے کے پچھو سارے پج گئے نے. انج ہی کر دے ہوں یا ساڑھے نال انج کیتا ہے. چلو بہرحال یہ میٹھا سا ایک گلہ تھا, شکوہ تھا, میں نے کر دیا. اس مسجد کے امام صاحب تشریف لے آئے ہیں آج, یہ قبلہ سامنے بیٹھے ہوئے ہیں, اور مسجد کو بے شمار چیزوں کی ضرورت ہے, جن میں سے سر فہرست مسجد کی چھت ہے. میں کئی دفعہ عرض کر چکا ہوں, اور وہاں پہ بے شمار طلباء جو ہیں وہ تعلیم حاصل کر رہے ہیں. ہمارے پاس جگہ نہیں ہے, لوگ بے شمار ہیں. قبلہ دیکھ کے آئے ہیں, یا میرا طاری صاحب میرے ساتھ گئے تھے وہاں, ان کو میں سارا وزٹ کرا کے آیا ہوں, یہ سارا کچھ دیکھ کے آئے ہیں وہاں پہ. تو آپ تمام احباب سے گزارش ہے حسب توفیق جو بھی جس سے ہو سکتا ہے ضرور اس مدرسے کے ساتھ, اس مسجد کے ساتھ تعاون فرمائیں. اللہ کریم آپ کے مال جان عزت آبرو میں برکتیں عطا فرمائے. سوچن دا ٹائم تے ہے ہی کوئی نہیں, سنتا دا ٹائم ہو گیا. جلدی سے جزاک اللہ خیرن.